براہ کرم بڑے اطمینان کے ساتھ اور بڑے سکون کے ساتھ اپنی اپنی جگہوں پر آپ جلو افروز ہو جائیں۔ آپ سب سے گزارش ہے، التماس ہے، موزیس سامی ہماری خوش نصیبی کیا آج کی اس عظیم شان فقیر المثال محفل اللہ پاک میں ہمارے مرشد کریم پیر طریقت رہبر شریعت سفیر امن و محبت پیر محمد نقی الرحمان بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ۔ سب حضرات تشریف رکھیں، جدھر بھی ہیں ادھر بیٹھ جائیں، تشریف رکھیں۔ مفتی اعظم پاکستان اہل سنت کے ایک عظیم قائد جو ہم سب کا فخر ہے، اہل سنت و جماعت کی سرحدوں پر بے مثال پہرہ دینے والی شخصیت، اہل سنت و جماعت کے عقیدے کے محافظ اور ترجمان، الحمدللہ جن کا وجود اہل سنت پر اللہ کا ایک بہت بڑا احسان اور نعمت ہے، جن کا ہم سب اپنا ایک عظیم قائد تسلیم کرتے ہیں، حضرت قبلہ مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب مدظلہ العالی اپنے ارشادات سے ہم سب کو نوازیں۔